सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल शाहिद रजा अशरफी ऑफिशियल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो नाजरीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का बयान हज़रत शाकिर अली नूरी का बयान रहेगा कि अल्लाह पर भरोसा और अल्लाह पर उम्मीद आप किस तरीके से रखें। तो चलिए इस बयान में जानेंगे। पूरा बयान जरूर सुनें और इस पर अमल भी करें और अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह हमें नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए, हर बला मुसीबतों से, परेशानियों से, आफतों से, बीमारियों से हिफाजत फरमाए। तो नाजरीन आपसे दरख्वास्त है, हमारे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए बयान शुरू करते हैं। भी अपनी गुफ्तगू के अंदर आपको बताते रहे हैं कि मुसीबतों की वजह मुसलमानों के आमाल भी हैं और दूसरी तरफ से आजमाइश भी हो सकती है। अब सवाल ये पैदा होता है कि कौन सा मुसलमान ऐसा है आज के दौर में जो गुनहगार न हो। कोई छोटे गुनाह का मुर्तकिब है, कोई बड़े गुनाह का मुर्तकिब है। तो क्या इन गुनाहों की वजह से अब तबाही हमारा मुकद्दर बन गई और हम ये सोच लें कि बस अब हम बर्बाद हो जाएंगे, या कोई और भी राह है हमारे पास जो अल्लाह और उसके रसूल ने कुरान और अहादीस के अंदर हमें अता फरमाई, ताकि उस राह को इख्तियार करके हम गम को खुशी में बदल सकें और तकलीफ को राहत में बदल सकें। यह बात अच्छी तरीके से याद रखें कि ईमान जो है ना, वो सिर्फ खौफ का नाम नहीं है। ईमान खौफ और उम्मीद के दरमियान का नाम है। जहां रब से डरना चाहिए वहीं रब से अच्छी उम्मीद भी लगानी चाहिए। जहां वो कहार है वहां वो रहमान भी है। जहां वो जब्बार है वहीं वो गफ्फार भी है। ये यकीन होना चाहिए। मैं आज आपको खौफ से निकालना चाहता हूं। मैं आज आपको अल्लाह की बारगाह से उम्मीद दिलाना चाहता हूं। मैं चाहता हूं कि थोड़ा सा हौसला भी आपका बुलंद हो और मायूसी के दलदल से बाहर निकलने की भी आप कोशिश करें। मैंने जिस आये करीमा की तिलावत का शर्फ हासिल किया उसमें रब्बे कदीर जल्ल जलालहू इरशाद फरमाता है, कुल, मेरे महबूब आप फरमा दीजिए, या इबादियल्लज़ीना असरफू अला अनफुसिहिम, ऐ मेरे बंदो जिन्होंने भी अपनी जान पर जुल्म किया। माशाअल्लाह उलमा भी बैठे हैं, कुछ नुकात यकीनन उनकी समाअत के हवाले भी मैं करूंगा। रब्बे कदीर ने फरमाया, कुल, मेरे महबूब फरमा दीजिए, या इबादियल्लज़ीना असरफू अला अनफुसिहिम, ऐ मेरे बंदो जिन्होंने अपनी जान पर जुल्म किया, ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद मत हो जाओ। अंदाज देखिए कुरान मुकद्दस का। गुनहगार को भी मेरे करीम ने फरमाया तो मेरे बंदों कह करके फरमाया, या इबादी, ऐ मेरे बंदो। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए, ऐ मेरे गुलामों। देखिए कुरान मुकद्दस में इबाद कई जगह पर आया है। आप और हम गुनहगार हैं तो हमें इबादी कहकर परवरदिगार ने इसकी निस्बत खुद की तरफ की कि ऐ मेरे बंदो।
اور فرشتے جو معصوم ہیں ان کے لیے عبادی نہیں آیا، عباد مکرمون آیا۔ یہ اپنے بندوں کو تسلی دی جا رہی ہے، حضور کے غلاموں کو تسلی دی جا رہی ہے کہ تم کتنے ہی پاپی کیوں نہ ہو تو ہمارے نسبت تو ہمارے ساتھ ہے۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیں اسرفو کہا گیا، گناہ کا ذکر نہیں۔ کیا گناہ کیا؟ کیا تم نے اپنی جان پر ظلم کیا؟ یہ نہیں بتایا جا رہا، مطلق کہہ دیا گیا اسرفو علی انفسہم، جنہوں نے بھی اپنی جان پر ظلم کیا۔ اسی لیے فرمایا گیا جو کریم آج گناہوں کو چھپائے رکھا ہے وہ محشر میں بھی چھپا لے گا۔ آج ستر پوشی اس نے کی ہے، قیامت میں بھی وہ ستر پوشی فرمائے گا۔ ظلم کا تذکرہ نہیں، گناہ کی لمبی چوڑی لسٹ نہیں، گناہ کی کوئی تفصیل نہیں، اور اس کے بعد فرمایا گیا لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے نا امید مت ہو۔ اس آیے کریمہ کے کئی شان نزول بیان کیے گئے کئی طریقے سے۔ ایک تو یہ شان نزول بیان کیا گیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کو جس نے شہید کیا تھا وحشی نے، جو بعد میں اسلام قبول کیے اور صحابی رسول بنے، وحشی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ کے اندر یہ خط لکھا کہ میں گنہگار ہوں، میرے دامن پر جرم کے کئی دھبے لگے ہوئے ہیں، اگر میں اسلام قبول کروں تو کیا وہ میرے گناہ معاف ہو جائیں گے؟ تو پھر آیے کریمہ نازل ہوئی الا من تاب وآمن وعمل صالحا، مگر وہ توبہ کرے، ایمان لے آئے اور نیک عمل کرے۔ تو فوراً وحشی نے کہا میں توبہ بھی کر لوں، ایمان بھی لے آؤں، لیکن اگر نیک عمل کا موقع نہ ملا تب میری موت واقع ہو جائے تو پھر آیے کریمہ نازل ہوئی ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، بے شک اللہ عز و جل شرک کے گناہ کو معاف نہیں فرماتا، اس کے علاوہ جو بھی گناہ اللہ چاہے تو معاف فرما دے۔ وحشی نے جب یہ سنا تو کہا مجھ سے شرک بھی ہوا ہے، تو شرک تو معاف ہونے والا نہیں، اور قرآن مقدس میں یہ آیے کریمہ موجود ہے۔ تب یہ آیے کریمہ نازل ہوئی قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم، میرے محبوب فرما دیجئے کہ اے میرے بندو جنہوں نے اپنی جان پر ظلم کیا ہے اللہ کی رحمت سے نا امید مت ہو جاؤ۔ جب حضور نے یہ آیے کریمہ لکھ کر کے بھیجی، وحشی نے اسلام قبول کر لیا، اور اللہ نے ان کے گناہ کا کفارہ یہ بنایا کہ جس طریقے سے رسول اعظم کے جانثاروں کے اندر سب سے افضل و اعلیٰ سید الشہداء سیدنا امیر حمزہ تھے، ان کو انہوں نے شہید کیا تھا، اللہ عز و جل نے سرکار کے غلاموں میں جو سب سے بہتر تھے ان کی شہادت ان کے ہاتھوں پروردگار جل جلالہ نے لکھ دی تھی، اور یہ جرم ان سے سرزد ہوا تھا، تو اللہ نے اس کے کفارے کے اندر ان سے وہ کام بھی لیا جو روئے زمین کا بدترین شخص تھا مسیلمہ ابن کذاب، اس کو ان کے ہاتھوں سے پروردگار نے قتل کروا کر پروردگار نے ان کے اس گناہ کا کفارہ اسے بنا دیا، اور یہ کریمہ نازل و مسلمان ہو گئے۔ البتہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت وحشی سے فرمایا تھا میرے سامنے کم آیا کرو، اس لیے کہ جب تم آتے ہو تو تمہیں دیکھ کر میرے چچا مجھے یاد آ جاتے ہیں۔
یہ آیہ کریمہ امید دلا رہی ہے. جو بندے یہ تصور کرتے ہیں کہ ہم سے بہت سارے گناہ ہو چکے، اب ہمارے بچنے کی کوئی صورت ہے ہی نہیں، اب تو تباہی ہونا ہے، تو میرا مولا فرماتے میں نے توبہ کا دروازہ بند نہیں کیا. میرے بندے تیرا دامن پورے کے پورا تیری زندگی جو ہے دامن کے ساتھ ساتھ تیری پوری زندگی اگر گناہوں میں ڈوبی ہوئی کیوں نہ ہو، تو ایک قدم میری طرف بڑھ، میری رحمت ایک ہاتھ تیرے استقبال کے لیے بڑھنے کے لیے تیار ہے. اس لیے کہ تیرے گناہ زیادہ نہیں، میری رحمت زیادہ ہے. تیری خطائیں زیادہ نہیں، میری رحمت زیادہ ہے. سبقت رحمتی علی غضبی، اللہ عز و جل کی رحمت اس کے غضب پر غالب ہے. امید دلائی جا رہی ہے. تو یہ بات ذہن میں رکھیں کہ اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو. اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو، اور یہ نہ سوچیں کہ گناہوں کی وجہ سے تو اب ہلاک ہی ہونا ہے، بلکہ اللہ کی بارگاہ میں امید رکھو کہ سچے دل سے توبہ کر لیں گے، اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے گا. اور یہ حدیث مبارکہ ذہن کے اندر رکھو، اللہ اپنے بندوں کے ساتھ اس کے گمان کے مطابق سلوک فرماتا ہے. بندہ جیسا اللہ سے گمان کرے گا، اللہ اسی گمان کے مطابق اس کے ساتھ سلوک فرمائے گا. بھائیے، میں قرآن مقدس کی ایک آیہ کریمہ آپ کے سامنے پیش کروں کہ نا امیدی کے اندر پروردگار کس طرح سے امید کے اپنے جلوے دکھاتا ہے اور مرادیں پوری کرتا ہے. میں قرآن کی روشنی میں سمجھاؤں، ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللہم صلی علی سیدنا ابراہیم سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وعلی آل وصحابہ وبارک وسلم. صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. حضرت ابراہیم علی نبینا علیہ الصلاۃ والتسلیم کی عادت مبارکہ تھی کہ کبھی تنہا نہیں کھاتے تھے، کسی نہ کسی کو ساتھ لے کر کے ہی کھاتے تھے. کچھ دنوں سے کوئی ملا نہیں تو آپ نے روزہ رکھ لیا کہ کوئی مہمان ہی نہیں ہے، میں اکیلا کیسے کھاؤں. اور یہ خلیل کی بھی سنت ہے اور حبیب کی بھی سنت ہے کہ تنہا نہیں مہمانوں کے ساتھ کھانا کھایا کر. آج مہمان کو دیکھ کر منہ ٹیڑھا ہو جاتا ہے، نہیں نہ بگاڑا کرو. مہمان جب آتا ہے تو اس کے آنے سے پہلے اللہ کی رحمت تمہارے گھر میں پہلے پہنچ جاتی ہے. مہمان کی آمد بہت بڑی چیز ہے، بہت بڑی نعمت ہے. تو حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والتسلیم کئی دنوں سے مہمان کے انتظار میں تھے، کوئی مہمان نہیں آیا تو روزے سے تھے آپ. تو پروردگار جل جلالہ نے فرشتوں کو بھیجا کہ جاؤ، میرا خلیل جو ہے کئی دنوں سے کھایا نہیں ہے، جاؤ جا کر کے ان کو کھلا کر کے آ جاؤ. اب جیسے ہی فرشتوں کو دیکھا آپ نے تو اس وقت آپ نے سمجھا فرشتے لباس بشری میں تھے کہ آؤ آؤ تم آ گئے، اب کھانا کھاتے ہیں. تو آپ نے بہترین کھانا تیار کروایا، اور جب کھانا تیار ہو گیا اور کھانے کے لیے جب بیٹھے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام تو کھانا شروع کر رہے ہیں. اب مہمانوں کا ہاتھ نہیں چل رہا، مہمانوں کا ہاتھ نہیں چل رہا تھا. تو آپ کی اہلیہ نے کنارے سے، حضرت سارہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کنارے سے دیکھ لیا کہ یہ مہمان جو آئے ان کا ہاتھ تو نہیں چل رہا ہے. تو آپ نے اشارے سے یا زبان سے اپنے شوہر سے کہا ذرا دیکھو تو صحیح، یہ لوگ تو نہیں کھا رہے ہیں، ان کے ہاتھ رکے ہوئے ہیں. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جیسے ہی دیکھا تو دیکھا ان کے ہاتھ نہیں چل رہے، تو سمجھ گئے یہ انسان نہیں، اللہ کی کوئی دوسری مخلوق نظر آ رہی ہے. سمجھ گئے، اور پھر سمجھ گئے کہ یہ فرشتے ہیں. اب قرآن کیا کہتا ہے سنیے. وَلَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُنَا إِبْرَاهِيمَ بِالْبُشْرَى قَالُوا سَلَامًا قَالَ سَلَامٌ فَمَا لَبِثَ أَنْ جَاءَ بِعِجْلٍ حَنِيذٍ
اور بے شک ہمارے فرشتے ابراہیم کے پاس مزدہ لے کر آئے، بولے سلام کہا۔ تو آپ نے بھی سلام میں کچھ دیر نہ کی اور اس کے بعد ایک بچڑا بنائے اور اس بچڑے کی دعوت ان کی کر دی۔ اب کیا ہوا؟ پھر جب دیکھا کہ فَلَمَّا رَأَىٰ أَيْدِيَهُمْ لَا تَصِلُ إِلَيْهِ نَكِرَهُمْ وَأَوْجَسَ مِنْهُمْ خِيفَةً قَالُوا لَا تَخَفْ إِنَّا أُرْسِلْنَا إِلَىٰ قَوْمِ لُوط۔ پھر جب دیکھا ان کے ہاتھ کھانے کی طرف نہیں پہنچتے اور ان کو اوپری سمجھا اور جی میں ان سے ڈرنے لگے، یعنی یہ عجیب مخلوق ہے، کھانے کی طرف ان کا ہاتھ نہیں بڑھ رہا۔ ارے کھانا اور اتنا اچھا بنا ہوا ہو، بچڑے کا گوشت بنا ہوا ہو اور کوئی کھانے کی طرف ہاتھ نہ بڑھائے تو یہ حیرت تو ہوگی۔ تو حضرت ابراہیم کو حیرت ہوئی کہ یہ کھانے کی طرف ہاتھ نہیں بڑھا رہے۔ تو وَأَوْجَسَ مِنْهُمْ خِيفَةً، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام ڈر گئے کہ کون سی مخلوق ہے۔ تو قرآن کہتا ہے فرشتوں نے کہا قَالُوا لَا تَخَفْ اِنَّا أُرْسِلْنَا إِلَىٰ قَوْمِ لُوط، بولے ڈریے نہیں، ہم قوم لوط کی طرف بھیجے گئے ہیں۔ اب آگے سنیے، وَامْرَأَتُهُ قَائِمَةٌ، ان کی بیوی کھڑی تھی، فضحکت، وہ ہنسنے لگی۔ اب جب وہ ہنسنے لگی فرشتوں نے دیکھ لیا۔ اب بیوی کی عمر، حضرت سارہ رضی اللہ تعالی عنہ کی عمر اس وقت مفسرین فرماتے ہیں، بعض مفسرین نے 80 سال بتایا، بعض نے 90 سال بتایا، اور ان کے یہاں اولاد نہیں تھی۔ 80 یا 90 سال کم و بیش ان کی عمر ہوگی، بڑھاپا تھا۔ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی کم و بیش عمر جو ہے 120 سال تھی۔ تو اب فرشتوں نے کیا کیا؟ فَبَشَّرْنَاهَا بِإِسْحَاقَ، جو ان کی بیوی دور کھڑی رہ کر مسکرا رہی تھی نا، ان کو فرشتوں نے بشارت دی کہ تمہارے بطن سے اسحاق پیدا ہوں گے۔ وَمِن وَرَاءِ اسحاق یعقوب، اور اسحاق کے بعد یا اسحاق سے یعقوب پیدا ہوں گے۔ تو اب جب انہوں نے یہ سنا تو قالت، انہوں نے کہا یا ویلتا اَأَلِدُ وَأَنَا عَجُوزٌ وَهَذَا بَعْلِي شَيْخًا، بولی ہائے خرابی، کیا میرے بچہ ہوگا؟ میں بوڑھی ہوں اور یہ ہیں میرے شوہر جو بوڑھے ہیں۔ اب اس کا جواب جو ہے آگے سنیے پھر، ان هَذَا لَشَيْءٌ عَجِيبٌ، بے شک یہ تو اچنبے کی بات ہے، یعنی میں 90 سال کی، 80 سال کی، میرے شوہر 120 سال کے، ہم دونوں بوڑھے ہو چکے ہیں، اور کیا بڑھاپے میں ہمیں اولاد ہوگی؟ یہ تو اچنبے کی بات ہے۔ اب جو جواب انہوں نے دیا اسے سنیے اور اللہ کی امید پر قربان جائیے کہ کیسا وہ اپنے بندوں پر امید کا اظہار کرتا ہے اور کیسی کرم نوازی فرماتا ہے۔ تو فرشتوں نے کہا قالوا اتعجبین من امر اللہ، فرشتے بولے کیا اللہ کے کام پر اچنبا کرتی ہو؟ اللہ کے کام پر اچنبا کرتی ہو؟ رحمت اللہ وبرکاتہ علیکم اہل البیت انہ حمید مجید، اللہ کی رحمت اور اس کی برکتیں تم پر اس گھر والوں، بے شک وہی سب ہے، وہی ہے سب خوبیوں والا اور عزت والا۔ یعنی اے سارہ، تم تمہارے بڑھاپے کو دیکھ رہے ہو، میرا مولا چاہے تو کوئی بڑھاپا اس کے نزدیک ہے ہی نہیں، وہ جب چاہے جسے چاہے اس کی گود کو بھر دیتا ہے۔ اس لیے اس سے نا امید نہیں ہونا چاہیے، وہ چاہے تو بغیر باپ کے حضرت عیسیٰ کو پیدا کر دے، اور وہ چاہے تو بغیر باپ کے اور بغیر ماں باپ کے حضرت آدم کو پیدا فرما دے، اس کے لیے کوئی بعید بات نہیں۔ یہاں سے ہمیں ایک سوچ ملی، اور وہ سوچ کیا ہے؟ حالات کچھ بھی ہوں اللہ سے امید رکھو، وہ چاہے تو پل میں تمہارے حالات کو بدل سکتا ہے، یہ امید رکھنا چاہیے، نا امیدی کبھی نہیں ہونی چاہیے۔ اور اس پر حضرت ابراہیم نے کہا تم مجھے بشارت دے رہے ہو، مجھے بشارت دے رہے ہو؟ کہا ہاں بشارت دے رہے ہیں۔ تو پھر حضرت ابراہیم نے کہا وَمَن يَقْنَطُ مِن رَحْمَتِ رَبِّهِ إِلَّا الضَّالُّونَ،
अल्लाह की रहमत से मायूस वही होता है जो गुमराह होता है, मैं अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं हूं। और परवरदिगार ने बुढ़ापे में हजरत इसहाक को पैदा फरमाया और हजरत इसहाक के बाद हजरत याकूब तशरीफ लाए। और हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को इसराइल भी कहते हैं। इसराइल के माने होता है अल्लाह का बंदा। जितने भी अंबिया तशरीफ लाए वो बनी इसराइल ही में से आए, लेकिन एक मेरे आका हैं जो बनी इस्माइल में से तशरीफ लाए। और यही वजह है उस जमाने से लेकर आज तक यहूदियों की इस्लामी दुश्मनी की वजह सबसे बड़ी यह है कि सबसे बड़े रसूल बनी इसराइल में से क्यों नहीं, बनी इस्माइल से क्यों आए। ये पहले दिन से दुश्मनी है, इसलिए कि जितने भी अंबिया तशरीफ लाए वो किसी इलाके या किसी कौम के लिए रहमत बन करके आए, और मेरे मुस्तफा सारी कायनात के लिए रहमत बन करके आए, सारे आलम के लिए रहमत बन करके आए। तो ये बात मुझे आज आपको बतानी है इन आयात की रोशनी में कि कोई चीज कुदरत के लिए नामुमकिन मत समझो। 2019 में क्या होगा, न बाद में क्या होगा, न ये होगा न वो होगा, कुछ मत सोचो, सब अपने रब पर छोड़ दो। ये उम्मीद रखो मौला तू जो करेगा बेहतर करेगा, बस ये उम्मीद रखो। हाँ, गुरूर नहीं होना चाहिए, तकब्बुर नहीं होना चाहिए, अपनी गलतियों के बारे में एहसास निदामत होनी चाहिए, गुनाह करके अकड़ना नहीं चाहिए, गुनाह करके जो है वो तकब्बुर नहीं करना चाहिए, बल्कि अपने अंदर निदामत होनी चाहिए। अब मैं आपको बताऊं कि रब अपने बंदों के गुमान के मुताबिक कैसा बंदों से सुलूक फरमाता है। अभी आते हुए एक साहब से बात हो रही थी, बड़ी मायूसी की बात वो कर रहे थे। मैं उनको उम्मीद दिला रहा था कि अच्छी उम्मीद रखो, अच्छी उम्मीद रखो। वो फ्रस्ट्रेट हो रहे थे, मैं उनको समझा रहा था अच्छी उम्मीद रखो। मैं आपको बताऊं, हजरत दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर वही, हजरत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर अल्लाह ने वही नाजिल फरमाई और पूछा, याकूब तुम्हें मालूम है कि मैंने तुमको यूसुफ से क्यों बिछड़ अलग किया? हजरत याकूब के बेटे का नाम हजरत यूसुफ। बिछड़ गए थे माँ बाप बेटे दोनों, और हजरत याकूब अलैहिस्सलाम हजरत यूसुफ को इतना चाहते थे कि अपने बेटे की जुदाई के अंदर हजरत याकूब अलैहिस्सलाम इतना रोए कि आपके आंख की बीनाई चली गई। लेकिन कुर्बान जाइए, हजरत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बीनाई चली गई। हजरत याकूब भी नबी, हजरत यूसुफ भी नबी। तो जब इन्हें इत्तला मिली कि बाप की आंखें चली गई हैं अब्बा जान की, तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपना कमीज दिया और कहा कि ले जाओ मेरे वालिद से कहना इसे आंखों से लगा ले, आंखों की रोशनी आ जाएगी। कुरान कहता है इज़हबू बिक़मीसी हादा फ़अल्क़ूहु अला वजहि अबी याति बसीरा, ये कमीज लेकर के जाओ, मेरे वालिद की आंखों से लगा देना, मेरे वालिद की आंखों की रोशनी आ जाएगी। अरे नादानो, जब नबी का कमीज नबी को फायदा पहुंचा सकता है तो उम्मती को नहीं पहुंचा सकता। ये कमीज की बात की जा रही है। और बास कहते नबी माज़अल्लाह फायदा नहीं पहुंचा सकते, जब नबी की कमीज फायदा पहुंचा सकती है तो नबी तो बदरजे औला फायदा पहुंचा सकता है। तो रब ने हजरत याकूब अलैहिस्सलाम से फरमाया, याकूब तुम्हें मालूम है कि मैंने यूसुफ से तुमको क्यों जुदा किया? मैं समझता हूं अगर ये बात आगे की आपने ज़हन में महफूज कर ली तो बड़ा फायदा होगा। अर्ज करते नहीं मौला का एक वजह है, वजह यह है कि जब भेड़ियों का मामला और उनके भाइयों का मामला यूसुफ के साथ पेश आया तो तुमने कहा था अखाफु अन याकुलहु ज़ैब, मैं डरता हूं कि कहीं भेड़िए में उसको खा न जाएं। बोले थे ना याकूब, तुम कहा? हां, यह आयत कुरान में मौजूद है। कहा था ना तुमने? कहा हां। कहा याकूब तुम्हारी नजर भेड़ियों पर और बेटों पर पड़ी, मेरे कर्म पर नहीं पड़ी।
अगर तुम्हारी नजर मेरे करम पर पड़ जाती तो बाप बेटे को जुदा में न करता। उनकी क्या ताकत कि वो तकलीफ पहुंचा सकें और जुदा कर सकें। जो कुछ है मेरे दस्ते कुदरत में है, मेरे कब्जे कुदरत में। इसलिए हमेशा याद रखो, अल्लाह से अच्छा गुमान करो। इसीलिए कभी डरावने ख्वाब भी देखो तो मेरे पास तो लाइन लगी रहती है ताबीर पूछने वालों की, आते रहते, ये ख्वाब देखा, वो ख्वाब देखा, डरावना देखा, ऐसा देखा, वैसा देखा। ठीक है, बाज ख्वाब अपनी जगह पर है, उसकी तावील भी रखी गई है और किताबों के अंदर मौजूद भी है। लेकिन अगर कोई ऐसा ख्वाब जिसकी ताबीर गलत भी हो रही हो तो सूफिया किराम फरमाते बस उसी वक्त ये कहो कि मौला ये ताबीर तो गलत बता रही, लेकिन मैं तुझसे अच्छा गुमान करता हूं, इसे अच्छाई में तू बदल दे। अल्लाह करम फरमाकर उसे अच्छाइयों में बदल देगा। अल्लाह से अच्छा गुमान रखो। सारी कायनात उसके दस्ते कुदरत में है, वो जिस तरह चाहे कायनात को चलाए, कोई उसको पूछने वाला नहीं है। तो नाज़रीन, वीडियो अगर अच्छी लगी है तो ज़रूर वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह हमें नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए, हर बला मुसीबतों से, परेशानियों से, आफतों से, बीमारियों से हिफाजत फरमाए। तो नाज़रीन, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करते हुए जाए। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वीडियो अच्छी लगे तो हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।